बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5वीं सदी ईस्वी खाना काबा के सामने कुरैश के तमाम सरदार खड़े होते हैं और तमाम सरदारों की नज़र सामने पड़ी एक चाबी पर होती है। एक हस्ती खड़ी होती है और वो चाबी कुरैश के एक सरदार के हाथ में थमा देती है। ना वो कबीला सबसे ज़्यादा ताकतवर था और ना वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद, लेकिन इस चाबी ने उस कबीला को वो इज़्ज़त दी, ना वो तख्त ने इज़्ज़त दी, ना वो तलवार ने। ये कोई आम चाबी नहीं थी, बल्कि ये बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर की चाबी थी। और ये वो वक्त था जब मक्का सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि अरब का दिल बन चुका था। और तब एक शख्स ने इस शहर को सिर्फ कुरैश का घर नहीं बल्कि एक शहरी ज़िंदगी और शहरी निज़ाम में बदल कर रख दिया। उस शख्स ने यह ऐलान किया कि काबा की खिदमत सिर्फ एक कबीला नहीं करेगा बल्कि पूरा कुरैश इस शहर का निगहबान होगा। इसके बाद उस हस्ती ने शहर में 10 मनासिब, डिपार्टमेंट्स या पोजीशंस कायम किए और उन 10 पोजीशन या डिपार्टमेंट्स को कुरैश के मुख्तलिफ कबाइल में तकसीम कर दिया। किसी को हाजियों को पानी पिलाने की जिम्मेदारी मिली तो किसी को खाना खिलाने की जिम्मेदारी मिली, किसी को जंग का परचम मिला तो किसी को दारुल नदवा का दरवाज़ा। मगर सवाल ये है कि वो कौन सी हस्ती थी जिन्होंने मक्का में शहरी ज़िंदगी की इब्तिदा की। उन्होंने इन मनासिब को कबाइल के दरमियान क्यों तकसीम किया? कौन सा ऐसा कबीला था जिससे खाना काबा में खिदमत का मौका मिला, और कौन सा ऐसा कबीला था जिन्होंने हाजियों को पानी पिलाया, और किसने मक्का के फैसलों की अदालत को संभाला? ये वीडियो आपको तारीख के उस दौर में ले जाएगी जब मक्का सिर्फ शहर नहीं था बल्कि अरब का दिल बन चुका था, एक शहरी ज़िंदगी की इब्तिदा कर चुका था और मक्का अब रूहानी, सियासी, समाजी और माशरती मरकज़ बन चुका था। तो आइए तारीख के झरोकों से झांकते हैं और देखते हैं कि मक्का को मक्का शहर बनाने वाले 10 कौन से ऐसे मनासिब थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन सी हस्ती थी जिन्होंने मक्का में शहरी ज़िंदगी की बुनियाद रखी। जी हाँ, तो उस मशहूर हस्ती का नाम कुसई बिन किलाब है, जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा थे। आपका असल नाम जैद था और आप 400 ईस्वी में पैदा हुए। आप ही वो हस्ती हैं जिन्होंने मक्का शहर के अंदर मनासिब की तकसीम की और मनासिब को पैदा किया और इनको कुरैश के मुख्तलिफ कबाइल में तकसीम कर दिया। तारीख की किताबों में आपके 3 बेटों का जिक्र मिलता है, अब्दार, अब्द मुनाफ और अब्दुल उज़ा। आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर इन मनासिब में से 5 ऐसे अहम मनसब जो अपने पास रखे और 5 मनसब दूसरे कबाइल के अंदर तकसीम फरमा दिए। अपनी वफ़ात तक आपने इन मनासिब की खुद निगहदाश्त की, खुद सदारत फरमाई और अपनी वफ़ात के बाद इन मनासिब को अपनी औलाद के अंदर तकसीम कर दिया। आप 480 ईस्वी में तकरीबन 80 साल की उम्र में इस दुनिया से रुखसत हुए और आपकी वफ़ात के बाद ये 5 मनासिब आपकी औलाद में तकसीम हो गए। इसी वीडियो सीरीज़ के अंदर आने वाली वीडियोस में हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन से बेटों के अंदर किन मनासिब की बुनियाद पर लड़ाई हुई और फिर कैसे उन मनासिब को तकसीम किया गया। तो आइए सबसे पहले हम उन 5 मनासिब के बारे में देखते हैं कि वो कौन से ऐसे 5 मनसब थे जो कुसई बिन किलाब ने अपनी ज़िंदगी में अपने पास रखे। और इसी वीडियो के हम सेकंड हिस्से में बात करेंगे उन 5 मनासिब की जो बाकी सरदारान कुरैश के दरमियान तकसीम किए गए। तो आइए सबसे पहले उन 5 मनासिब का जिक्र करते हैं। उसमें पहले नंबर पर जो मनसब है वो है हिजाबा। हिजाबा का मतलब है चाबी अपने पास रखना या कलीद बरदारी। इस्लाहन में से ये कहते हैं कि खाना काबा की चाबी यानी खाना काबा का जो दरवाज़ा था उसकी चाबी अपने पास रखना। इसकी जिम्मेदारियों में सबसे जो पहली जिम्मेदारी थी वो ये थी कि खाना काबा को खोलना यानी उसके दरवाजे को खोलना, उसे बंद करना, खाना काबा की सफाई करना और ज़ायरीन में से ये डिसाइड करना कि किसको अंदर जाने देना है और किसको रोकना है। ये तमाम की जिम्मेदारी हिजाबा कहलाती है। कुसई बिन किलाब ने अपनी ज़िंदगी में इस जिम्मेदारी को अपने पास रखा और अपनी वफ़ात के वक़्त ये जिम्मेदारी अपने बेटे अब्दार यानी बड़े बेटे के हवाले कर दी। फतह मक्का के दिन ये चाबी उस्मान बिन तलहा के पास थी जो कि बनी अब्दार के एक फ़र्द थे। मुस्नद अहमद में हदीस है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौका पर उनसे ये चाबी ली और खाना काबा की सफाई करने के बाद ये चाबी उन्हें वापस की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये चाबी हमेशा तुम्हारे पास रहेगी, कोई जालिम ही होगा जो आपसे ये चाबी छीनेगा। आज भी ये मनसब बनी अब्दार के एक कबीला बनी शैबा के पास है और खाना काबा को खोलने और बंद करने की जिम्मेदारी उन्हीं की है। तो यहाँ पर मैं आपको वजाहत करता चलूँ कि इन तमाम मनासिब को इसलिए तकसीम किया गया था क्योंकि खाना काबा के अंदर मुख्तलिफ लोग हज करने आते थे
تو جب وہ حج کرنے آتے تھے تو انہیں مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑتا تھا. تو انہی مسائل کو حل کرنے کے لیے قصی بن کلاب نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم ان تمام چیزوں کو عرب کے مختلف قبائل میں تقسیم کر دیں کہ اس سے ایک تو انتظامات بہتر ہو جائیں گے اور دوسرے ہر قبیلے کو پتہ چل جائے گا کہ ہماری کون سی ذمہ داری ہے اور تاکہ وہ اسے اچھے طریقے سے نبھائے. اس کا ایک اور پہلو بھی ہمارے سامنے آتا ہے اور وہ یہ کہ جب مختلف قبائل کے اندر مختلف ذمہ داریاں ہوں گی تو ہر قبیلہ اس شہر کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس میں اپنا حصہ ڈالے گا اور ان انتظامات کو اچھے طریقے سے کرے گا. دوسرا منصب جو ہے وہ سقایا کا ہے. سقایا کا مطلب ہوتا ہے پانی پلانا. یعنی جب دور دراز سے لوگ حج کرنے وہاں آتے تھے تو وہاں پر عرب کے اندر جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ وہاں پر پانی کی بہت زیادہ قلت تھی. بہت سی جنگیں صرف پانی کی وجہ سے لڑی جاتی تھی. لیکن وہاں پر جو شخص حج کرنے آتے تھے تو ان کا بنیادی مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ انہیں پانی کی فراہمی کیسے دی جائے. تو یہ بھی ایک منصب بنایا گیا کہ جب حاجی وہاں حج کرنے آئیں گے تو انہیں پانی پلایا جائے گا. تو سقایا کا مطلب ہوتا ہے حاجیوں کو پانی پلانا. ان کی بنیادی ذمہ داریوں میں سب سے پہلے یہ ذمہ داری تھی کہ انہوں نے حوض بنوانے، گھڑے بنوانے، مشکیزیں بنوانے اور پانی کی فراہمی کو تمام جگہوں پر پھیلانے کی ذمہ داری تھی. اس منصب کو بھی سب سے پہلے قصی بن کلاب نے اپنے پاس رکھا اور اپنی وفات کے وقت یہ منصب اپنے بیٹے عبد مناف کو دیا. عبد مناف ہی وہ شخص ہیں جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے پاس یہ منصب تھا. آپ حاجیوں کو پانی پلانے کا بندوبست کرتے تھے. حاجیوں کو پانی پلانے کا ذکر قرآن مجید میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 19 میں بھی آیا ہے. دور دراز کے علاقوں سے حاجی جب حج کرنے مکہ پہنچتے تھے تو بھوک اور پیاس سے نڈال ہو جاتے تھے. کچھ حاجیوں کے پاس تو زیادہ راہ بھی نہیں ہوتا تھا اور انہیں کئی دنوں تک فاقہ کرنا پڑتا تھا. تو قصی بن کلاب نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم مکہ کے اندر ایک ایسا انتظام کرتے ہیں کہ جو بھی حاجی باہر سے یہاں پر آئیں، جو دور دراز علاقوں سے آئیں اور ان کے پاس اگر کھانا موجود نہیں ہے تو ہم انہیں کھانا مہیا کریں گے. تو یہ تیسرا جو منصب انہوں نے بنایا وہ تھا رفادہ کا. رفادہ کا مطلب یہ ہے کہ حاجیوں کو کھانا کھلانا. اس منصب کی ذمہ داری یہ تھی کہ جتنے بھی حاجی آتے تھے جن کے پاس کھانا موجود نہیں ہے تو انہیں کھانا مہیا کیا جائے. یہ منصب بھی قصی بن کلاب کے بعد ان کے بیٹے عبد مناف جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے ان کے پاس تھا. یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں دو ایسے منصب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے پاس تھے. ایک کا نام سقایا تھا یعنی حاجیوں کو پانی پلانا اور دوسرے کا نام رفادہ تھا یعنی حاجیوں کو کھانا کھلانا. آپ کو پتہ ہوگا کہ بنو ہاشم میں ہاشم نام جو ہے وہ بھی اسی وجہ سے کہ انہوں نے حاجیوں کو شوربے کے اندر جو روٹی ہے خشک روٹیوں کا چورا بنا کر حاجیوں کو کھلایا جس کی وجہ سے ان کا نام ہاشم پڑا. تو یہ دو ایسے منصب تھے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے پاس تھے. جب کبھی بھی عرب کے قبائل کسی جنگ میں متحرک ہوتے تھے تو ان کے پاس ایک جھنڈا ہوتا تھا. وہ جھنڈا نہ صرف ایک علامت ہوتا تھا بلکہ ایک قیادت کی نشانی بھی سمجھا جاتا تھا. اس جھنڈے کا بلند ہونا فتح کی نشانی ہوتا تھا اور اس جھنڈے کا گر جانا شکست کی نشانی ہوتا تھا. جی ہاں، اس جھنڈے کا نام تھا اللواء یعنی جنگی پرچم. چوتھے نمبر پر قصی بن کلاب نے جو منصب بنایا اس کا نام تھا اللواء. یعنی جب بھی قریش کسی جنگ میں جاتے تھے تو وہ ایک پرچم لے کر جاتے تھے اور اس پرچم کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ہم جنگ جیت رہے ہیں یا ہم جنگ جیت چکے ہیں. جیسے ہی وہ پرچم گر جاتا تھا تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ہم اب شکست کھا چکے ہیں. یہ منصب بھی قصی بن کلاب نے اپنے پاس رکھا اور ان کی وفات کے بعد یہ منصب آپ کے بیٹے بنی عبدار کے پاس چلا گیا. غزوہ بدر میں قریش کی جانب سے طلحہ بن ابی طلحہ کے پاس یہ جھنڈا موجود تھا. مکہ میں ہر قبیلہ اپنا ایک سردار رکھتا تھا لیکن یہ سردار کہاں جمع ہوتے تھے، کس جگہ بیٹھ کر جنگ کا اعلان کیا جاتا تھا، کہاں ان قبائلی سرداروں کی مشاورت کی جاتی تھی اور کس جگہ بیٹھ کر رشتے طے کیے جاتے تھے. اس جگہ کا نام تھا دار الندوہ. یہ محض ایک عمارت نہیں تھی بلکہ یہ ایک سیاسی اسمبلی، مشاورت اور مرکزی قیادت کا مقام تھا. دار الندوہ ایک ایسی عمارت تھی جہاں پر تمام سرداران قریش جمع ہوتے تھے اور اس کو قائم کرنے والی شخصیت کا نام تھا قصی بن کلاب. جی ہاں، قصی بن کلاب نے دار الندوہ کی بنیاد رکھی تھی. وہ یہ چاہتے تھے کہ قریش کے تمام سردار آپس میں بیٹھ کر مشاورت کریں اور ایک مضبوط اور مربوط مشاورتی فیصلہ ہمارے سامنے آئے. یعنی وہ یہ چاہتے تھے کہ جب بھی کوئی فیصلہ کیا جائے تو تمام قبائل قریش کا اس پہ متفقہ فیصلہ ہو، وہاں پر بیٹھ کر مشاورت کی جائے. اگر کسی کو کوئی اختلاف ہوگا تو اس مشاورت میں وہ چیز سامنے آ جائے گی.
یعنی اب تک ہم نے یہ دیکھا کہ ان 5 مناصب میں سے 3 منصب آپ کے بڑے بیٹے بنو عبدار کے پاس چلے گئے، حجابہ، لوا اور دار الندوہ، یعنی ان تینوں کی صدارت آپ کے بڑے بیٹے عبدار کے پاس چلی گئی، اور 2 منصب یعنی سقایا اور رفادہ آپ کے بیٹے عبد مناف کے پاس چلی گئی۔ اور یہاں پر میں آپ کو یہ چیز بتاتا چلوں کہ دار الندوہ ہی وہ عمارت تھی جس کے اندر بیٹھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاذ اللہ قتل کرنے کی سازش بھی کی گئی۔ تو آج کی اس ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ قصی بن کلاب نے وہ 5 مناصب کون کون سے تھے جو اپنے پاس رکھے، اور ان مناصب کا فنکشن کیا تھا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم جو بقیہ 5 مناصب جو قصی بن کلاب نے دیگر قبائل کے اندر تقسیم کر دیے ان پر بات کریں گے، اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں ہم انشاءاللہ اس تاریخی تمام واقعات کو انہی ویڈیوز کے ساتھ اور اسی ایک منفرد اور دلچسپ انداز میں آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ ہم انہی تمام واقعات کو تاریخ کی مستند کتابوں سے تحقیق کر کے آپ کے سامنے لاتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ کنٹینٹ اچھا لگے تو آپ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ تب تک اجازت دیجیے، کیپ واچنگ، کیپ لرننگ، اللہ حافظ۔